لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، قضوا أني مناسككم قضوا أني مناسككم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عمرے کے احکام و مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، کیا عمرہ ادا کرنے کے لیے کسی خاص مہینے کی قید ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمرہ ادا کرنے کے لیے کوئی خاص دن، کوئی خاص ہفتہ یا مہینہ مقرر ہے، یا سال میں کسی بھی مہینے میں کسی بھی وقت میں عمرہ ادا کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے ناظرین، اہل علم نے اس سلسلے میں جو باتیں لکھی ہیں اس کا خلاصہ یہ ہے، حج کے لیے تو شریعت نے یہ حکم دیا ہے، اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا، الحج اشہر معلومات، کہ حج کے جو ہیں چند خاص مخصوص مہینے مقرر کیے گئے ہیں، اور اس سے مراد کون سے مہینے ہیں؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے صحیح بخاری میں جو روایت مروی ہیں، آپ فرماتے ہیں، شوال و ذو القعدہ و اشہر من ذی الحجہ، حج کے مہینے جو ہے شوال، ذو القعدہ اور ذو الحجہ کے ابتدائی 10 دن تو حج کے دن مقرر ہیں، تو ان مہینوں سے پہلے جو ہے حج کا احرام باندھنا درست نہیں ہے، صحیح نہیں ہے. جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، من السنتی اللہ یحرم بالحج الا فی اشہر الحج، سنت یہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ صرف حج کے مہینوں میں حج کا احرام جو ہے باندھا جائے. لیکن عمرے کے لیے کوئی کسی مہینے کی تخصیص شریعت نے نہیں فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مہینے کو خاص نہیں کیا، کسی ہفتے اور کسی دن کو خاص نہیں کیا. تو سال بھر جب چاہیں جو ہے، حتیٰ کہ حج کے مہینوں میں بھی عمرہ کیا جا سکتا ہے، حج کے مہینوں میں بھی عمرہ ادا کیا جا سکتا ہے. البتہ رمضان میں عمرہ ادا کرنا یہ بہت بڑا جو ہے فضیلت والا عمل ہے، رمضان میں عمرہ کرنا حج کے برابر. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو حدیث مروی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سنان انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے حجۃ الوداع سے واپسی کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تھا، وہ حج پہ نہیں گئی تھیں، ما منعک من الحج، تو انہوں نے اپنا عذر پیش کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا، فإن عمرۃ فی رمضان تقضی حجۃ او حجۃ معی. صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، رمضان میں عمرہ کرنا حج کے برابر اس کو ثواب دیا جائے گا. یا آپ نے یہ الفاظ فرمائے، او حجۃ معی، میرے ساتھ، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر اس کو ثواب دیا جائے گا. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ عمرہ جو ہے سال بھر کسی بھی مہینے میں کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے، کسی مہینے کی یا کسی دن یا ہفتے کی کوئی تخصیص احادیث میں وارد نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں ہم نے سنی سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں عمرہ نصیب فرمائے، اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا